अस्सलाम वालेकुम जी, माय ऑरिफ्लेम एंड यूट्यूब फैमिली। आई एम साइमा हामिद फ्रॉम ऑरिफ्लेम। आज हम बात करेंगे कुछ ऑरिफ्लेम के बारे में। बहुत सारे लोगों की ऐसी बातें आप लोगों ने भी सुनी होंगी, मैंने भी सुनी कि जी ऑरिफ्लेम ज्वाइन तो कर लिया है लेकिन कोई फ़ायदा नहीं हो रहा, हम आगे नहीं बढ़ पा रहे, हम ग्रो नहीं कर रहे, हमें कोई कामयाबी नहीं मिल रही। तो आज मैं आपको बताऊंगी कुछ स्टेप्स के बारे में कि अगर आप उन स्टेप्स को जान लेंगे और उन पर अबूर हासिल कर लेंगे तो आपको ऑरिफ्लेम में ग्रो करना बहुत आसान हो जाएगा। अब ऐसे कौन से स्टेप्स हैं जिनसे ग्रो करना आसान होगा? आप किसी भी लेवल पर हैं, 3% पर, 6 पे, 9 पे, 12 पे, किसी भी लेवल पर हैं, आपके लिए ग्रो करना सालों में नहीं बल्कि महीनों में आसान हो जाएगा। अब कामयाब हर कोई होना चाहता है, हर कोई चाहता है कि उसको कामयाबी मिले, उसकी सेलिब्रेशन हो, हर कोई ये चाहता है। लेकिन अगर आप कामयाब नहीं हो रहे और ऑरिफ्लेम को छोड़ने का सोच रहे हैं, लेकिन अगर आप इन 3 स्टेप्स पर कामयाबी हासिल कर लेते हैं या इन पर अबूर हासिल कर लेते हैं तो आपके लिए ऑरिफ्लेम करना बहुत आसान हो जाएगा और 1 साल के बाद आप यही स्टेप्स जो हैं वो अपनी टीम को सिखा रहे होंगे। उसमें पहला स्टेप है हु आर यू। आप कौन हैं? स्टूडेंट हैं, टीचर हैं, हाउसवाइफ हैं, जॉबियन हैं, कोई और जॉब कर रहे हैं, कोई और काम कर रहे हैं, आप हैं कौन? आप एक बिज़नेस करने जा रहे हैं। क्या आप में गट्स हैं? क्या आप में क्वालिटीज़ हैं कि आप बिज़नेस कर सकें? क्या आप में सलाहियत है कि आप लोगों को साथ लेकर चलें, लोगों को बर्दाश्त कर सकें, उनकी बातें सुन सकें? क्योंकि बिज़नेस में तो लोगों को साथ लेकर चलना पड़ता है। नेटवर्क मार्केटिंग में लोगों को साथ लेकर चलना होता है, उनकी बातें भी सुननी होती हैं, नेगेटिव भी होती हैं, पॉजिटिव भी होती हैं, नेगेटिव ज़्यादा होती हैं। लेकिन क्या आप में ये सलाहियत है कि आप लोगों की नेगेटिव बातों को पॉजिटिव वाइब में चेंज करके अपने आप को ग्रो करें? लोग तो सवाल करते ही हैं, ख़ास तौर पर जो ऑरिफ्लेम का काम करते हैं उनको तो बहुत से सवालात का सामना होता है, जिनमें से अक्सर का आपसे भी हुआ होगा। ये क्या कर रही हो? ये कौन सा काम कर रही हो? कुछ और काम कर लो, इसमें तो कोई फ़ायदा नहीं है, इसमें तो नाकाम हो जाएंगे, फ़लाँ ने किया वो नाकाम हो गया, ने किया था मुझसे नहीं हो सका। बहुत सी ऐसी बातें आप लोगों ने खुद सुनी होंगी या दूसरों की ज़बानी सुनी होंगी। लेकिन अगर आप काम करना चाहते हैं तो कामयाब लोगों को देखें, उनकी बातें सुनें और अपने काम के साथ कामयाबी के लिए एक ज़िद लगा लें। लोगों की बात सुन के दिल में ये ठान लें कि ये ऐसा कह रही है ना, मैं इसको करके दिखाऊंगी, मैं इसको कामयाब होकर दिखाऊंगी। क्योंकि ये एक इंसानी फितरत है कि जब आप किसी चीज़ के लिए ज़िद लगा लेते हैं तो फिर रास्ते खुद ब खुद बनने शुरू हो जाते हैं। लेकिन पहले सवाल अपने आप से करें कि आप हैं कौन? आप में सब्र होना चाहिए। फ़ायदा हो रहा है, नहीं हो रहा, नुकसान हो रहा है, तो भी आपके अंदर इतना सब्र होना चाहिए कि आप उसको बर्दाश्त कर सकें। दूसरी इसमें चीज़ है पॉजिटिव रहना। जब आप पोस्टें लगाएंगी, लोगों से बात करेंगी, लोग आपको हाइड भी कर देंगे, आपको ब्लॉक भी कर देंगे, लेकिन लोग जो मर्ज़ी करते रहें, आपने अपना काम करना है। आपने अपना लेवल अचीव करके अपनी ग्रोथ की पिक्चर उनने स्टेटस पे लगा के उनको दिखाना है कि मैंने ये करके दिखाया है। एक और चीज़, सेल्फ डेवलपमेंट। अपने आप को मज़बूत और स्ट्रॉन्ग बनाएं। आपके पास हर तरह का नॉलेज होना चाहिए, इतना स्ट्रॉन्ग कि कोई आपको तोड़ ना सके, ना लोगों की बातें, ना उनकी नेगेटिविटी, ना आपको किसी की ज़रूरत हो, किसी स्पॉन्सर और अपलाइन की भी ज़रूरत ना हो। आपके पास इतना नॉलेज हो कि आप ख़ुद से कामयाब हो जाएं, हर वक्त दूसरों के पीछे आपको ना भागना पड़े, ये बता दो वो बता दो। पहले अपने आप को देखें, जो काम करने जा रहे हैं क्या आप वो कर सकते हैं? क्या आप इस काबिल हैं? अगर कोई ये पूछता है कि या सवाल करता है कि जी मुझे मैनेजर बनना है, तो मेरा सवाल उससे पहला ये होगा कि अगर आपने मैनेजर बनना है तो आप ट्रेनिंग कहाँ पर दे रहे हैं? कौन से ग्रुप में ट्रेनिंग दे रहे हैं? आपके अंडर कितनी टीम है? क्या आप टीम को संभाल सकते हैं, गाइड कर सकते हैं? क्योंकि मैनेजर लेवल पर या डायरेक्टर लेवल पर जब आप जाते हैं तो आपको अपनी टीम को गाइड करना होता है, अपनी टीम को संभालना होता है। क्या आप अपनी टीम मेंबर्स के सवालों का जवाब दे सकते हैं? अगर तो आपका जवाब हाँ में है तो आप कर सकते हैं।
اور جو یہ سمجھ جاتا ہے کہ میں نے یہ کرنا ہے تو ہی میں کامیاب ہو سکتا ہوں، تو پھر اس کے لیے کامیابی مشکل نہیں ہے۔ اب ہم بات کریں گے اسٹیپ 2 کی۔ اسٹیپ 2 ہے پروڈکٹ نالج۔ اوریفلیم بزنس کس چیز کا ہے؟ ظاہری بات ہے پروڈکٹس کا ہے۔ تو اگر پروڈکٹ نالج ہی نہیں ہوگی تو آپ اپنے 100 BPs کبھی بھی کمپلیٹ نہیں کر سکیں گے۔ پروڈکٹ نالج نہیں ہے تو آپ کا کسٹمر بھی خراب ہوگا اور آپ کے ممبرز بھی خراب ہوں گے۔ کسٹمر ایسے خراب ہوگا کہ جب وہ کوئی آپ سے کوئی مسئلہ ڈسکس کرے گا، اپنی اسکن کا، اپنے ہیئر کا، یا کوئی بھی نارمل یوز کے لیے چیز پوچھے گا، اور آپ اس کو اگر کہیں گے کہ اچھا 1 منٹ ٹھہرو میں تمہیں پوچھ کے بتاتی ہوں، آپ کا کسٹمر وہی خراب ہو گیا کہ جب اس کو خود کچھ پتہ نہیں ہے تو یہ مجھے کیا بتائے گی۔ دوسرا، جب آپ اپنی ٹیم بناتے ہیں اور آپ کے جب ممبرز آپ سے سوال کرتے ہیں کہ میم یہ بتا دیں اس کا کیا کرنا ہے، فلاں کو ہم نے کیا دینا ہے، یا ہمیں کوئی پروڈکٹ نالج چاہیے تاکہ ہم خود سے کر سکیں، تو کیا آپ ان کو دے سکیں گے؟ جب آپ کے پاس اپنی نالج ہی نہیں ہوگی تو وہیں آپ کا ممبر بھی خراب ہو گیا کہ اس کو خود تو کچھ پتہ نہیں، یہ مجھے کیا سکھائے گی۔ تو پھر آپ کا ممبر ادھر ادھر جانا شروع کر دیتا ہے، ادھر ادھر سے ڈھونڈنا شروع کر دیتا ہے، اور پھر وہ ایک دن آپ کی ٹیم کو بھی چھوڑ جاتا ہے۔ تو پہلے آپ کی اپنی نالج جو ہے وہ ہونی ضروری ہے۔ اب پروڈکٹ نالج کیسے ہونی چاہیے؟ اس کے لیے نمبر 1، ٹریننگ ضرور لیں، سیکھیں، اور روزانہ کی کیٹلاگ کو ریڈ کرنا اپنی عادت بنا لیں۔ صرف 10 منٹ اپنی کیٹلاگ کے لیے نکالیں کہ جی آج 10 منٹ میں نے ونڈو شاپنگ کرنی ہے اپنی کیٹلاگ میں۔ کیٹلاگ میں دیکھیں، یا ڈیلی کی کوئی ایک پروڈکٹ مخصوص کر لیں کہ آج میں نے اس پروڈکٹ کے بارے میں جاننا ہے، کیٹلاگ میں کیا لکھا ہے اس پروڈکٹ کے بارے میں، پھر اسی پروڈکٹ کا نام جو ہے وہ ویب سائٹ پہ سرچ کریں، وہاں سے اس کی ڈسکرپشن پڑھیں، اس کے انگریڈینٹس کے بارے میں پڑھیں، ہاؤ ٹو یوز پڑھیں، کمپلیٹ آپ کو وہاں سے انفارمیشن مل جائے گی۔ ڈیلی کی ایک پروڈکٹ کے بارے میں انفارمیشن حاصل کرنا شروع کریں، اور اس کو پھر یاد بھی رکھیں کہ آپ نے کس پروڈکٹ کے بارے میں کیا پڑھا تھا۔ جب یہ سب آپ کر لیں گی تو آپ کو چیزیں خود بخود یاد ہونا شروع ہو جائیں گی۔ جب پڑھ لی ہے تو پھر اس کو پڑھ کے چھوڑیں نہیں، پھر کانفیڈنٹلی ریکمنڈیشن کریں، لوگوں کے سوالوں کا جواب دیں۔ جب آپ کے پاس معلومات ہیں تو وہ لوگوں تک پہنچائیں، ریکمنڈیشن کریں، گروپ کے اندر کریں، جس گروپ میں بھی ہیں وہاں کریں، اپنی سینئرز کے ساتھ مشورہ کریں، اس سے پوچھ کے بھی ریکمنڈیشن آپ کر سکتی ہیں کہ میں فلاں فلاں کو یہ دے رہی ہوں، کیا یہ ٹھیک ہے؟ اسی طرح اپنے ممبرز کو بھی گائیڈ کریں، لوگوں کے ساتھ بات کریں اعتماد کے ساتھ کہ ہاں آپ کے پاس انفارمیشن ہے۔ جب آپ کو پروڈکٹ کا پتہ ہوگا تو آپ کے لیے BPs کرنے آسان ہو جائیں گے، اپنے آسان ہو جائیں گے، ٹیم کو BPs مکمل کرانے بھی آسان ہو جائیں گے، کسٹمر بنانے آسان ہو جائیں گے۔ اگر آپ کے پاس نالج نہیں ہے تو پھر آپ زیرو ہیں، چاہے آپ کسی بھی لیول پر چلے جائیں، اگر آپ کے پاس پروڈکٹ نالج نہیں ہے تو آپ اوریفلیم میں کامیاب نہیں ہو سکتے۔ نہ آپ کسٹمر بنا سکتے ہیں، نہ آپ ممبر بنا سکتے ہیں، نہ اپنی ٹیم بنا سکتے ہیں، اور نہ ہی گرو کر سکتے ہیں۔ تیسری چیز، بزنس نالج۔ بزنس ہے کیا؟ آپ اوریفلیم کو اگر جوائن کر رہے ہیں یا کر لیا ہے تو آپ کو یہ بھی پتہ ہونا چاہیے کہ اوریفلیم کا بزنس ہے کیا۔ اوریفلیم کی 2 ہی مین چیزیں ہیں۔ اوریفلیم میں جب آپ جوائن کرتے ہیں 2 مین کام ہی آپ نے کرنے ہیں، ایک ریکمنڈیشن کا اور دوسرا ریکروٹمنٹ۔ یہی 2 کام ہوتے ہیں نا، تو یہی 2 کام آپ کا بزنس ہے۔ آپ یہ صحیح طریقے سے کریں گے تو آپ کا بزنس کامیاب ہے، نہیں کر سکیں گے تو کبھی بھی کامیاب نہیں ہوں گے۔ ریکمنڈیشن کیسے کرنی ہے؟ پروڈکٹ نالج سے۔ جب تک پروڈکٹ نالج نہیں ہوگی ریکمنڈیشن آپ نہیں کر سکتے۔ اور ریکروٹمنٹ کیسے کرنی ہے؟ بزنس نالج سے۔ بزنس کیا ہے اور کیسے کرنا ہے؟ بزنس کیا ہے؟ 100 BPs کرنا اور کرانا، ریکروٹمنٹ کرنا اور کرانا، یہ ہے آپ کا بزنس۔ ریکروٹمنٹ کرائیں، اتنی کرائیں، انے واہ کرائیں، کراتے ہی جائیں، اتنی کرائیں کہ لوگ سنبھالنے مشکل ہو جائیں آپ سے، اتنی ریکروٹمنٹ کرائیں۔ ریکروٹمنٹ جتنی زیادہ ہوگی اتنا ہی آپ کا بزنس جلدی گرو کرے گا۔ خود بھی ریکروٹمنٹ کریں، اپنی ٹیم سے بھی کروائیں، خود بھی 100 BPs کریں، اپنی ٹیم سے بھی کروائیں، اور 2 ٹوک میں سب کو بتائیں جس کو بھی جوائن کرا رہے ہیں کہ یہ 2 کام ہیں
جن سے آپ نے اوریفلیم کا بزنس کرنا ہے۔ کون کون سا؟ ریکمنڈیشن، ریکروٹمنٹ۔ اگر یہ 2 کام کر سکتے ہیں تو آئیں ہماری ٹیم میں شامل ہو جائیں۔ ہم سکھائیں گے 100 BP کیسے پورے کرنے ہیں، ہم سکھائیں گے ریکروٹمنٹ کیسے کرنی ہے، لیکن کرنے یہ 2 کام ہی ہیں۔ کر سکتی ہیں تو جوائن کریں، نہیں کر سکتی تو چھوڑ دیں۔ جو لوگ جوائن ہیں، جو لوگ میری یہ ویڈیو سن رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں، ان کے لیے بھی یہی ہے کہ مین کام تو یہ 2 ہی ہیں۔ اگر آپ یہ 2 کام کر سکتی ہیں تو سٹارٹ کریں، آج سے سٹارٹ کریں۔ سمجھیں کہ آپ 0 سے سٹارٹ کر رہے ہیں، انشاءاللہ 1 سال کے اندر یہی سٹیپس آپ اپنی ٹیم کو سکھا رہے ہوں گے ایک اچھے لیول پر پہنچ کر۔ لیکن اگر آپ یہ 2 کام نہیں کر سکتے تو پھر اوریفلیم کا بزنس آپ کے لیے نہیں ہے، بے شک لیفٹ کر دیں۔ ٹھیک ہے جی، آئی ہوپ کہ آپ کو اس سے کافی فائدہ ہوا ہوگا۔ تو باقی چیزیں بھی انشاءاللہ میں اپنی اس پہ اپلوڈ کرتی رہوں گی۔ آپ میرا جو چینل ہے وہ سبسکرائب کر لیں تاکہ میری ہر نیو ویڈیو جو ہے وہ اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے اور آپ اس کو چیک کرتی رہیں۔ انشاءاللہ ہم اس پہ ڈیٹیل پہ بات کریں گے کہ ریکمنڈیشن کیسے کرنی ہے، 100 پوائنٹس کیسے کمپلیٹ کرنے ہیں اور ریکروٹمنٹ کیسے کرانی ہے۔